अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के नाम से जो नहायत रहम करने वाला है। मेरा आज का टॉपिक है वाक़या करबला। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत 5 शबान 4 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में हुई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम हुसैन और शब्बीर रखा और आपकी कुनियत अबू अब्दुल्ला और लक़ब सब्ते रसूलुल्लाह है और आपके बरादर मुअज़्ज़म इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तरह आपको भी जन्नती जवानों का सरदार और अपना फर्जंद फरमाया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके साथ कमाले उल्फत और मोहब्बत थी। हदीस शरीफ में आता है, जिसने इन दोनों यानी इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने इनसे अदावत की उसने मुझसे अदावत की। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दोनों नौजवानों को फूल की तरह सूंघते थे और सीने मुबारक से लगा लेते। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चची हज़रत उम्मुल फ़ज़ल बिनते हारिस हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ोजा एक रोज़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजूर हाजिर हुई और अर्ज़ किया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आज एक अजीब ख्वाब देखा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, क्या? अर्ज़ किया, वो बहुत ही शदीद है। इनको इस ख्वाब के बयान की जुर्रत ना होती थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया तो अर्ज़ किया, मैंने देखा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जस्दे अक़दस का एक टुकड़ा काटा गया और मेरी गोद में रखा गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने नहायत अच्छा ख्वाब देखा। इंशाअल्लाह हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के यहाँ बेटा होगा और वो तुम्हारी गोद में दिया जाएगा। ऐसा ही हुआ। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पैदा हुए और हज़रत उम्मुल फ़ज़ल की गोद में दिए गए। उम्मुल फ़ज़ल फरमाती हैं कि मैंने एक रोज़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर होकर हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आपकी गोद में दिया। क्या देखती हूँ कि चश्माने मुबारक से आंसुओं की लड़ियाँ जारी हैं। मैंने कहा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, ये क्या हाल है? फरमाया, जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए और उन्होंने ये खबर पहुँचाई कि मेरी उम्मत मेरे इस फर्जंद को कत्ल करेगी। मैंने अर्ज़ किया, इसको? फरमाया, हाँ, और मेरे पास इसके मक्तल की सुर्ख मट्टी भी लाए। अब मैं आपको हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात और यजीद की सल्तनत के बारे में बताती चलूँ कि हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रजब 60 हिजरी में बामुकाम दमिश्क लक़वा में मुब्तला होकर वफ़ात पाई। आपके पास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तबरकात में से आज़र शरीफ, रदाए अक़दस, कमीज़ मुबारक, मोए शरीफ और तराशा हाय नाखुन हमायों थे। आपने वसीयत की थी कि मुझे आज़र शरीफ, रदाए मुबारक और कमीज़ अक़दस में दफन किया जाए और मेरे इन अज्ज़ा पर जिनसे सजदा किया जाता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोए मुबारक और तराशा नाखुन अक़दस रख दिए जाए और मुझे अल्लाह पाक के रहम पर छोड़ दिया जाए। यजीद ने देखा था कि इसके बाप हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तबरकात और बदने अक़दस से छू जाने वाले कपड़ों को जान से ज़्यादा अजीज़ रखा था और दमे आखिर तमाम ज़रो मालो सरूतो हुकूमत में सबसे ज़्यादा वही चीज़ प्यारी थी और इसी को साथ ले जाने की तमन्ना हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दिल में थी। इसकी बरकत से इन्हें उम्मीद थी कि इस मलबूसे पाक में बोए महबूब है, ये मकामे गुर्बत में प्यारा रफ़ीक है और बेहतरीन मोनस होगा। अल्लाह पाक अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिबास और तबरकात के सदक़े मुझ पर रहम फरमाएगा। इससे यजीद समझ सकता था कि जब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन से छू जाना एक कपड़े को ऐसा बाबरकत बना देता है तो हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और आले पाक जो बदने अक़दस का जुज़ हैं, इनका क्या मर्तबा है और इनका क्या एहतराम लाजिम है, मगर बदनसीबी और शकावत का क्या इलाज। हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात के बाद यजीद
تخت سلطنت پر بیٹھا اور اس نے اپنی بیعت لینے کے لیے اطراف و ممالک سلطنت میں مکتوب روانہ کی۔ مدینہ منورہ کا عامل جب یزید کی بیعت لینے کے لیے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ نے اس کے ظلم کی بنا پر نااہل قرار دیا اور بیعت لینے سے انکار فرمایا۔ اسی طرح حضرت ابن زبیر نے بھی انکار فرمایا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانتے تھے کہ بیعت کا انکار یزید کے اشتعال کا باعث ہوگا اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جان کا دشمن اور خون کا پیاسا ہو جائے گا، لیکن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دیانت اور تقوی نے اجازت نہ دی کہ اپنی جان کی خاطر نااہل کے ہاتھ پر بیعت کر لیں اور مسلمانوں کی تباہی و احکام شرع کی بے حرمتی اور دین کی پرواہ نہ کریں۔ اور یہ امام جیسے جلیل الشان فرزند رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کس طرح ممکن تھا؟ اگر امام اس وقت یزید کی بیعت کر لیتے تو یزید آپ کی بہت قدر و منزلت کرتا اور آپ کی عافیت و راحت میں کوئی فرق نہ آتا، بلکہ بہت سی دولت دنیا آپ کے پاس جمع ہو جاتی، لیکن اسلام کا نظام درم برم ہو جاتا اور دین میں ایسا فساد برپا ہوتا جس کا دور کرنا بعد میں ناممکن ہوتا۔ یزید کی ہر بدکاری کے جواز کے لیے امام کی بیعت سند ہوتی اور شریعت اسلامیہ و ملت حنفیہ کا نشان مٹ جاتا۔ حضرت ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیعت کی درخواست اس لیے پہلے کی گئی تھی کہ تمام اہل مدینہ اس کا اتباع کریں گے۔ اگر ان حضرات نے بیعت کر لی تو پھر کسی کو اعتراض نہ ہوگا، لیکن ان حضرات کے انکار سے وہ منصوبہ خاک میں مل گیا اور یزیدیوں میں اسی وقت سے آتش عناد بھڑک اٹھی۔ محرم 61 ہجری کی دوسری تاریخ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کربلا میں نزول فرمایا۔ آپ نے اس مقام کا نام دریافت کیا تو معلوم ہوا اس جگہ کو کربلا کہتے ہیں۔ آپ کربلا سے واقف تھے اور آپ کو معلوم تھا کیونکہ ولادت کے ساتھ ہی شہادت کی خبر و تفصیل مشہور ہو چکی تھی کہ کربلا ہی وہ جگہ ہے جہاں اہل بیت رسالت کو راہ حق میں اپنے خونوں کی ندیاں بہانی ہوں گی۔ آپ کو انہی دنوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو شہادت کی خبر دی اور آپ کے سینے مبارک پر دست اقدس رکھ کر دعا فرمائی، الہی حسین کو صبر و اجر عطا فرما۔ 10 محرم کو جانثار غلاموں، خاندان امام کے نوجوانوں اور حضرت علی اکبر و علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد اب تنہا حضرت امام ہیں اور ایک فرزند حضرت امام زین العابدین، وہ بھی بیمار اور ضعیف۔ اس کے باوجود اس کے امام کو تنہا دیکھ کر خیمے سے باہر آئے اور اپنی جان نثار کرنے کے لیے نیزہ دست مبارک میں لیا۔ حضرت امام نے فرمایا، جانے پدر لوٹ آؤ، میدان جانے کا قصد نہ کرو، میں تمام کنبے، عزیز و ارکاب، خدام موالی جو ہمراہ تھے سب راہ حق میں نثار کر چکا ہوں۔ الحمدللہ میں نے ان مصائب کو صبر و تحمل کے ساتھ برداشت کیا ہے، اب اپنا ہدیہ سر راہ خدا میں نظر کرنے کے لیے حاضر ہے۔ میرے بعد تم ہی میرے جانشین ہوگے، اس لیے تمہیں میدان میں جانے کی اجازت نہیں ہے۔ پھر خود جنگ کے لیے تیار ہوئے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان میں جانے کے لیے گھوڑے پر سوار ہوئے، اپنے اہل بیت کو صبر کی تلقین فرمائی، رضائے الہی پر صبر و شاکر رہنے کی وصیت کی اور سب کو اللہ پاک کے سپرد کر کے میدان کی طرف رخ کیا۔ بڑے بڑے فخر روزگار بہادر کام آ گئے، لشکر میں شور برپا ہو گیا کہ جنگ کا یہ انداز رہا تو حیدر کا شیر یزید کے زن و اطفال کو بیوہ و یتیم بنا کر چھوڑے گا، موقع مت دو اور چاروں طرف سے گھیر کر حملہ کر دو۔ یہی صورت اختیار کی، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھیر لیا گیا اور تلوار برسانی شروع کی، لیکن پھر بھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حملہ جاں سطح سے رہائی کی صورت نظر نہیں آئی۔ ہزاروں آدمیوں کے گھیرے جانے کے باوجود دشمنوں کا سر اس طرح سے اڑا رہے تھے جس طرح باد خزاں کے جھونکے درختوں سے پتے گرتے ہیں۔ اس کے بعد یزید کی تیر اندازوں کی جماعتوں نے ہر طرف سے گھیر لیا۔ گھوڑا اس قدر زخمی ہو گیا کہ اس میں کام کرنے کی
قوت نہ رہی اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک جگہ ٹھہرنا پڑا۔ ہر طرف سے تیر آ رہے تھے، نورانی جسم زخموں سے لہولہان ہو رہا ہے۔ بے شرم کوفیوں نے کس سنگ دلی سے محترم مہمان کے ساتھ سلوک کیا ہے کہ ایک تیر پیشانی اقدس پر لگا۔ حضرت کو چکر آ گیا اور گھوڑے سے نیچے آئے۔ اب نامراد سیاہ باطن نے نیزوں پر رکھ لیا، نورانی جسم خون میں نہا گیا اور آپ شہید ہو کر زمین پر گر پڑے۔ خولی ابن یزید پلید یا شمر بن یزید نے بڑھ کر آپ کے سر اقدس کو تن مبارک سے جدا کیا۔ صادق جان باز نے دین حق پر قائم رہ کر اپنا کنبہ، اپنی جان راہ خدا میں نذر کی۔ محرم 61 ہجری کی 10ویں تاریخ جمعے کے روز 56 سال 5 ماہ 5 دن کی عمر شریف میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔